बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे तहरीक लबैक पाकिस्तान के मार्च की और मार्च का कितनी परसेंट जो है ना वो असर पड़ा है। ये तमाम चीज़ें आप इस वीडियो में सुन सकेंगे और हुकूमत ने फिर इसके ऊपर क्या एक्शन लिया है ये भी आप सुन सकेंगे, जान सकेंगे। और काकड़ साहब को किस बुनियाद पर क्यों लाया गया, मज़ीद जो है ना वो इनसे क्या काम लेना चाहेंगे जिन्होंने इनको लाया है, वो भी बातें आप इस वीडियो में सुन सकेंगे। तो नाज़रीन चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहली बात कि तहरीक लबैक पाकिस्तान ने कल जो मार्च निकाले मुल्क भर में आज़ादी के हवाले से, तो सबसे पहले हुकूमत को ये चीज़ हज़म हो ही नहीं रही थी कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ अवाम निकलेगी और ये सड़कों पर आए। उन्होंने पहले अवाम को डराया, धमकाया, पर्चों की धमकियाँ दी। उसके बाद दफ़ा 144 नाफिज किया कि जो बंदा इसको तोड़ेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, उसके खिलाफ हुकूमत ये कर देगी, वो कर देगी। यानी जो इनके पास एक डराने का, धमकाने का तरीक़ाकार होता है, उन्होंने पूरा का पूरा जो है ना वो लगाया, आजमाया, सब कुछ किया। लेकिन इसके बावजूद ये तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोगों को दबा ना सके, ये तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोगों को डरा ना सके, ये तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोगों को भगा भी ना सके। ये नहीं कि वो सड़कों पर आते और ये सामने लाठीचार्ज करते या पुलिस आ जाती और ये भाग जाते, ऐसा भी कहीं नहीं हुआ। तहरीक लबैक पाकिस्तान ने पूरे जोबन के साथ, पूरे जोशो वलोले के साथ, पूरे जोशो खरोश के साथ क्या किया, मुल्क भर में रैलियाँ निकाली। और जो झंडे के ऊपर पाबंदी थी कि अपना झंडा भी कोई नहीं लहराएगा, क्या होगा कि पाकिस्तान का परचम में सिर्फ लहराया जाएगा। तो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने अपना परचम भी सीने से लगाया और अपने पाकिस्तान का परचम भी सीने से लगाया और लगाकर फिर दिखाया कि ये देखो भाई साहब, ये एक हाथ में लबैक का झंडा है और दूसरे हाथ में पाकिस्तान का झंडा है। ये दो चीज़ें हुई। उसके बाद हुकूमत वहाँ पर तो कुछ ना कर सकी, यानी हुकूमत खामोशी से देखती रही, क्योंकि इतनी आवाम थी लाखों की तादाद में। हुकूमत बेबस होगी कि अगर हमने यहाँ पर इनके आगे रुकावट डालने की कोशिश की, कार्रवाई करने की कोशिश की, यानी इनको मीडिया तो दिखाता नहीं है, ऐसे महसूस होगा कि पूरे पाकिस्तान में कहीं कुछ नहीं। क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया जब तक तहरीक लबैक पाकिस्तान का बाइकाट कर रहे, तो जिन लोगों के पास मोबाइल नहीं है पाकिस्तान के अंदर, वो लोग जो उनके पास मोबाइल नहीं है लेकिन वो टीवी का इस्तेमाल करते हैं और ख़बरें वगैरह भी सुनते हैं, वहाँ पर जब खबरें दी जाती हैं तो तहरीक लबैक पाकिस्तान का कोई नाम और निशान भी नहीं होता। अगर एक फैमिली के, यानी फैमिली के अंदर अगर एक फर्द के पास भी मोबाइल होता है तो उसका पैकेज होता है, तो वो फिर खुद ही देखता है और वो उस शख्स की खबरें या न्यूज़ सुनता है या स्पीचेस सुनता है जो उसको पसंद होता है। लेकिन जब न्यूज़ के ऊपर जो भी जमात हो, चाहे वो जिस जमात से जिसका भी ताल्लुक हो, जब वो वहाँ पर बोल रहे होते हैं तो फिर पूरी की पूरी फैमिली, अगर घर में टीवी लगा होता है तो वो सुनती है, देखती भी है और आवाम को पहचानती भी है कि यार इतनी जो है ना वो आवाम यहाँ पर आई हुई है। ये सीन जो है ना वो होता रहता है। तो दूसरी तरफ से तहरीक लबैक पाकिस्तान निकली, मीडिया खामोश, मुकम्मल बाइकाट। इसके बावजूद पूरे पाकिस्तान में सोशल मीडिया के जरिए तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोगों ने, कारकुनान ने क्या किया, अपना लुवा, अपना सिक्का जो था वो मनवाया। इसके बाद नाज़रीन आज की जो अफसोसनाक खबर है वो ये है कि सियालकोट के अंदर जो तहरीक लबैक पाकिस्तान ने रैली निकाली, कहाँ पर, सियालकोट के अंदर, वहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो क़यादत थी उनके खिलाफ FIR जो थी वो दर्ज हो चुकी है। यानी उनके खिलाफ हुकूमत ने FIR दर्ज किया। हुकूमत ने ये ऐलान किया है कि इनके खिलाफ, यानी FIR से मुराद यही चीज़ है कि कार्रवाई हो गई है, अब होगी पकड़ धकड़, कि क्या हुकूमत उनको पकड़ती भी है, क्या हुकूमत उनको कुछ सज़ा भी देती है, या एक वो कहते हैं कि फॉर्मेलिटी की है पूरी कि चलो ठीक है दिखा दें कि अगर ये लोग निकलते हैं तहरीक इंसाफ के लोगों को तो हमने क्या किया है। इनके खिलाफ जो है ना वो जो एक तअस्सुर जा रहा है कि खिलाफ सिवाय PTI की किसी और जमात को टारगेट नहीं किया गया, किसी को भी रैली करने से नहीं रोका गया, क्या वो ये चीज़ें कर रहे हैं। लेकिन हुकूमत ने ये कर दिखाई कि नहीं, वो बिला तफरीक कार्रवाई कर रहे हैं और तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर दी है, FIR दर्ज कर दी है। दूसरी तरफ से
پورے پاکستان کے اندر کہیں پر بھی نہ ہی پیپل پارٹی ریلی نکال سکی، نہ ہی پی ڈی ایم ریلی نکال سکی، نہ ہی نون لیگ ریلی نکال سکی۔ ان میں سے کوئی ایک پارٹی بھی لوگوں کو چارج کرنے میں نظر نہیں آئی، بلکہ یہ خاموشی سے گھروں میں ہی بیٹھے رہے اور نعرے نورے لگاتے رہے۔ یہ اس طرح سے ناظرین سین ہوا، اور یہ اس وقت ہو رہا جب نگران وزیر اعظم نے حلف اٹھا لیا۔ اگر نگران وزیر اعظم حلف اٹھا چکے ہیں، اگر نگران وزیر اعظم یہ سب کچھ کر چکے ہیں، تو پھر یہ کارروائی کس چیز کی؟ ہاں، کارروائی آپ کرتے یہ قانون کو توڑتے، کارروائی آپ کرتے یہ پاکستان کے اندر توڑ پھوڑ کرتے۔ انہوں نے پھر بھی آپ لوگوں نے جس طرح سے ان لوگوں کے اوپر کیا کیا ہے، ایف آئی آر درج کی ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کام ہے۔ دوسری طرف سے ناظرین علامہ سعد شریف صاحب نے اپنے کارکنان کے ایک اہم ترین پیغام بھی دیا اپنی سپیچ میں۔ انہوں نے کہا کہ یار دیکھو، یہ پارٹی میری ذاتی ملکیت نہیں، یہ پارٹی آپ کی پارٹی، یہاں پر میں کسی کی عزت نہیں کرتا، نہ کوئی میری، یعنی انہوں نے کہا کہ عزت اسی کی ہوگی جو اس پارٹی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کے اوپر کام کرے گا، جو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن کے اوپر لوگوں کو دعوت دے گا، ان کے اندر ایک شعور اجاگر کرے گا، ختم نبوت کے حوالے سے اپنا جو ہے نا اہم ترین کردار ادا کرے گا، لوگوں کو آگاہی دے گا، تو یہ چیز جو ہے نا وہ قابل قبول بھی ہے اور ایکسیپٹ بھی ہے۔ یہ کس نے کہا؟ یہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے ناظرین کہا۔ دوسروں انہوں نے کہا کہ یار دیکھو، عہدوں کی کوئی بات نہیں، عہدے کچھ بھی نہیں ہیں، آپ کام کریں۔ جتنی بھی پارٹیاں ٹوٹی ہیں، تباہ ہوئی ہیں، کمزور ہوئی ہیں، وہ اندرونی لڑائی کی وجہ سے ہوئی ہیں، اندرونی خلفشار کی وجہ سے ہوئی ہیں، کیونکہ اندر جب ایک فریق دوسرے فریق کو غلط بولتا ہے، غلط کہتا ہے، وہ کہتے کہ یار یہ میرا عہدہ بنتا تھا، مجھے نہیں عطا کیا گیا، یہ دوسرا کہتے کہ اس کے قابل میں تھا، یہ مجھے دیتے۔ جب یہ آپس میں لڑتے ہیں تو پھر یہ ہو جاتے ہیں ناراض۔ جب یہ ناراض ہوتے ہیں تو وہ پھر اس شخصیت کو ٹارگٹ کرتے ہیں جس کو عہدہ دیا جاتا ہے۔ جب اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اپنی طرف سے وہ اس شخصیت کو ٹارگٹ کرتے ہیں، لیکن اس دوران جو بات پھیل رہی ہوتی ہے، جو آگے جا رہی ہوتی ہے، اس کی زد میں وہ پارٹی آ رہی ہوتی ہے، وہ پارٹی قیادت آ رہی ہوتی ہے، وہ پارٹی پالیسی آ رہی ہوتی ہے، یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو اس طرح سے جو پارٹی کا نظریہ ہوتا ہے، جو ایک منشور ہوتا ہے، جو پارٹی کا ایک نعرہ ہوتا ہے، جو آئین ہوتا ہے، وہ اس طرح سے کمزور ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس طرح سے نہ کریں، آپ سب مل بیٹھ کر کام کریں، چاہے آپ کے پاس عہدہ ہے، چاہے آپ کے پاس عہدہ نہیں ہے، آپ سب ایک ہو جائیں، آپ ایک ہو کر کام کریں۔ آپ بتائیں کہ یار دیکھو، ہم ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر کام کر رہے ہیں، اور یہ بے لوث ہو کر جو ہے نا وہ کام کریں۔ علامہ سعد شریف صاحب کی اس چیز سے ہم بھی متفق کے اتفاق کرتے ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ جو شخص نااہل ہو، صادری صاحب، جو شخص کرپٹ ہو، اس شخص کو نااہلیت کی بنیاد پر اور کرپشن کی بنیاد پر تو اس کا احتساب ہونا چاہیے نا۔ جو بندہ پارٹی کا نام یوز کرے، پارٹی کا منشور یوز کرے، اس کے نام سے پیسے کمائے، اس کے نام کے ساتھ عزتیں کمائے، اور یہ تمام چیزیں کرنے کے بعد وہ پھر کرے غداریاں، پھر وہ کرے دھوکے بازیاں، تو اس شخصیت کے خلاف صادری صاحب آپ کو کارروائی کرنی چاہیے، اور پھر چھانٹی کرنی چاہیے۔ وہ لوگ جو مخلص ہو کر آپ کی پارٹی کے اندر کام کر رہے ہیں، جو شخص آپ کی پارٹی کے اندر رہ کر بھی کام کر رہے ہیں، وہ شخص قابل دید ہے، لیکن وہ شخص جو پارٹی کے اندر بھی موجود ہیں لیکن ان کا کام کرنا نہیں ہے، بلکہ دوسروں کے اوپر تنقیدیں کرنا، دوسروں کے عیب نکالنا، دوسروں کی ٹانگیں کھینچنا، اور ان کو ان کے کام کرنے سے روکنا، اور اپنے نمبر بنانا کہ دیکھیں ہم کام کر رہے ہیں، یہ بندے بالکل فارغ ہیں، یہ کام نہیں کر سکتے، نہ ہی ان کو کام کرنے کا طریقہ آتا ہے۔ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کے خلاف علامہ سعد شریف صاحب آپ ایکشن لیں، اور ان کو بتائیں کہ وہ بالکل غلط کر رہے ہیں۔ جو بندہ بھی غلط چیز کرے اس کو آپ روکیں، ان کے خلاف آپ ایکشن لیں، اور ان کو بتائیں کہ دیکھیے یہ پارٹی سب کی برابر پارٹی، یہ نہیں ہے
کہ ایک بندہ اوپر آ جائے اور وہ نیچے جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو توڑ مروڑ کر پھینک دے، ایسا نہیں، بلکہ وہ بندے جو کام کر رہے ہیں، جو علامہ خادم سے رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بھی تھے، جو آپ کے ساتھ بھی ہیں، لیکن ان کو سائیڈ لائن کیا گیا بلا کسی وجہ کے، اس کی آپ تحقیقات کروائیں۔ اگر ان کے اوپر کوئی ایسے کوئی ایلیگیشن ہیں تو پھر ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو پھر ان کے ساتھ عدل کیا جائے، عدل و انصاف کیا جائے، ان کی انصاف فراہم کیا جائے اور بتایا جائے۔ یہ تین اپڈیٹ جو آپ ان سے شیئر کی گئی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔